رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. Yeah. Lo, which is so good.
हसनैन के दूल्हे को
باپ حسین ہی ہے ساڈی ماں بھی حسین چلا گیا جسے آشنا
Come on, come on.
Come on.
ਨਾਲ ਫਰੀਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਅਲੀ ਅਲੀ ਇਹ ਚਿਸ਼ਤੀ ਨਾਰਾ ਅਲੀ ਅਲੀ ਇਹ ਕਾਦਰੀ ਨਾਰਾ ਅਲੀ ਅਲੀ ਗੱਠਬੰਦੀ ਨਾਰਾ ਅਲੀ ਅਲੀ ਅਤਾਰੀ ਨਾਰਾ ਅਲੀ ਅਲੀ ਐਸਪੋਨਾ ਨਾਰਾ ਅਲੀ ਅਲੀ ਜਬ ਚੂਮ ਕੇ ਬੋਲੋ ਅਲੀ ਅਲੀ ਜਰਾ ਚੂਮ ਕੇ ਬੋਲੋ ਅਲੀ ਅਲੀ ਸੱਚੇ ਬੋਲੋ ਅਲੀ ਅਲੀ ਨਲਕਾਰ ਕੇ ਬੋਲੋ ਅਲੀ ਅਲੀ ਨਲਕਾਰ ਕੇ जिसको माँ ने सिखाया है कि तुझे मोहम्मद वाले मोहम्मद के टुकड़ों में पा रही हूँ, उस पाक माँ का बेटा दोनों हाथ बुलंद करके बोलेगा क्या ताजदारे آج کی عظیم و شان برکت والی محفل کیونکہ میلاد کی بھی محفل ہے اور اسلام ثواب کی بھی محفل ہے، اللہ سے دعا ہے اللہ پاک آپ اس کاوش کو اپنی پاکوں بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، چونکہ شاداب کرام ماشاء اللہ ہمارے پیر بھی ہیں، سید بھی ہیں، سید ہمارے شاہ صاحب آپ سٹیج کا حسن ہے اور سید ماشاء اللہ منور صاحب، سیدوں کا ایک گلدستہ ہے مفتی صاحب بھی آگے ہیں، تو ان شاء اللہ چونکہ میں دو گھنٹے بیٹھا ہوں، دو گھنٹے تو نہیں مگر جلد جلدی میں اپنی یاد پیش کروں گا، درود پاک آپ نے اسے تین سے پڑھنا ہے، ہم پڑھتے ہیں سرکار سنتے ہیں، پڑھیے سر لاؤ تو کیا Oh,
المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصفر كفار كعان وعان رزاق فتاوى الأليم الكريم الحكيم الحسيب الجدي الكريم الحكيم المجيب الباسي حكيم ودود المجيد البعيد الشديد الله دانا سنكي جنو بأي بند سجا بالو اٹھائے گا ہر بند سجا بالو اٹھائے گا کہ اللہ سونے دے نام تے لہرائے گا انشاءاللہ قیامت والے دن بازو بھائی جائیں گے ہر بندہ میری دعا ہے جڑا بازو اٹھائے کلا نہیں مرشدا دے نال مدینے جائے ہر بندہ بازو اٹھا کے اللہ تارے حضور آپ سے ہے
سب نظارے اس کلام کا میں آخری شعر کہنے لگا تو ادھر اس کا پہلا فاطمہ علی حسین حسن یہ درس پڑھ لا مگر برادر سارے کے درس پڑھ لا فاطمہ علی حسین حسن پیش کر کے میری آگے مکمل ہے اچھی ذات علی کی ہے